आ रही है बलदियाती इलेक्शन के हवाले से सुबह से लेकर अब तक आपको अपडेट रखे हुए हैं। स्टूडियोज में मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन जावेद चौधरी साहब, साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करने के लिए मियां असलम इकबाल साहब हैं और मुस्लिम लीग नवाज की नुमाइंदगी के लिए मियां जावेद लतीफ़ साहब हैं। आपका भी शुक्रिया। और तमाम जो गेस्ट हैं, मेहमान हैं, उनसे बातचीत हम कर रहे हैं बलदियाती इलेक्शन के हवाले से। इसके साथ साथ शैला रज़ा साहिबा भी होंगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, कराची से हमें उनका साथ रहेगा वीडियो लिंक के जरिए। सबसे पहले मैं आगाज़ करना चाहूँगा, शैला रज़ा साहिबा आपकी तरफ आते हैं। अभी जैसे कि आपने अगर ब्रेकिंग न्यूज़ सुनी हो तो आपके ज़िले जो सदर हैं नजमी आलम साहब, उनको शिकस्त हुई है कराची के अंदर। अगर सिंध में आपकी तरफ से दावा किया गया था कि परफॉर्मेंस की बुनियाद पर आपको सिलेक्ट किया गया, आपको वोट पड़े और वहां पर कामयाबी हुई, तो कराची में भी आपकी हुकूमत थी। इसका मतलब है आपकी परफॉर्मेंस को यहां पर जो है वो रिजेक्ट कर दिया गया है। सबसे पहले तो थोड़ी अपनी इंफॉर्मेशन करेक्ट करें कि कराची सिंध का हिस्सा है, सिंध में ही आता है। 6 अजला सिंध के जो कराची पे मुश्तमिल हैं, ठीक है। अच्छा, रही बात, देखिए नजमी आलम पहले इस जगह से 2 दफा जीत भी चुके हैं। अब मैं ये कहूंगी कि सबसे पहले जो लोग जीत गए हैं उनको मुझे मुबारकबाद देनी चाहिए। यही जमहूरी तरीका है, चाहे कुछ भी हो वो जीत गए। यकीनन इसमें जो हारने वाला है उसके कहीं हार्ड वर्किंग में कमी होगी, उसने कहीं लोगों से कम कांटेक्ट किया होगा। और इलेक्शन इसी का नाम है, किसी की हार किसी की जीत। और इससे ही सबको पार्टी को सीखना चाहिए कि उनके होमवर्क में कहां कमी थी। ठीक है, मियां असलम इकबाल साहब आपकी तरफ आता हूं मैं। आपका इत्तेहाद कराची की हद तक आपने किया जमात इस्लामी के साथ, और कुछ तो पोस्टर्स हमने वहाँ पे मौलाना फजल रहमान साहब की तस्वीर भी देखी, ऐसा भी कुछ जगहों में इत्तेहाद हुआ, लेकिन कामयाबी कोई कराची में नहीं मिली है। यानी कि इत्तेहाद को भी रिजेक्ट कर दिया गया आवाम की जानिब से, और जैसे कि अली ज़ैदी साहब को शिकस्त हुई है। आप क्या समझते हैं, इसकी क्या वजूहत? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, गुजारिश ये है कि जहाँ तक इत्तेहाद के हवाले से था तो जमात इस्लामी के साथ पहले भी KPK के अंदर और लाहौर के अंदर भी जो हमारा इलेक्शन हुए उनके अंदर भी इत्तेहाद रहा। इसमें कोई शक नहीं है कि पिछले काफ़ी अर्सा से MQM जो है वो हुकूमती जमात रही है कराची के अंदर, और अर्सा दराज से उसने वहाँ पर काम भी किए हैं, सारा सिलसिला भी उसका हुआ है। जहाँ तक हारने की वजूहत है, ऑब्वियसली मैं समझता हूँ कि ये कोई पैमाना नहीं होता किसी भी पार्टी का, जो पॉलिटिकल पार्टी होती है, कतन बल्दियाती इदारे उनके रिजल्ट्स उसका पैमाना नहीं हुआ करता। अगर यही पैमाना है तो अगर आप NA 122 में देखें, जहाँ से मैं भी PTI का MPA हूँ, और वहाँ पर जब NA 122 का रिज़ल्ट आया वो डिफरेंट था, लेकिन लोकल बॉडीज़ का जब रिज़ल्ट आया तो वो इंटायरली डिफरेंट था। मैं समझता हूँ कि लोगों की अट्रैक्शन कामों की तरफ भी होती है, कि जो लोग हुकूमत में होते हैं, इधर आप कंपेन कर रहे होते हैं, पीछे से इलेक्शन कमीशन के जो रूल्स होते हैं उनकी धज्जियाँ उड़ाई जा रही होती हैं, सड़कें बन रही होती हैं, स्ट्रीट लाइट लग रही होती हैं, दूसरे तीसरे मामला तो हो रहे होते हैं, वो सारा कुछ चल रहा होता है। कराची के अंदर मैं समझता हूँ कि उनके सामने, MQM के सामने, मैं पंजाब में बैठा हुआ एक पार्लियामेंटेरियन, मैं समझता हूँ, आगे हम बात भी कर रहे थे दोस्त आपस में, उनके सामने खड़े होना ही बड़ी बात है, कि वहाँ पर इलेक्शन लड़ना ही बड़ी बात है। के बावजूद, उसके बाद भी आप यही समझते हैं कि अभी भी उनके सामने खड़ा होना बड़ी बात है? देखें, गुजारिश ये है कि जहाँ तक ऑपरेशन की बात है वो तो अपनी जगह पर उसकी चीज़ें हैं, लेकिन उसके बाद के जो नताइज है वो भी लोगों ने देखे हैं कि क्या होते हैं क्या नहीं होते। लेकिन मैं जिस तरफ इशारा कर रहा हूँ वो ये है कि उनका इलेक्शन में खड़े होना, उनके ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ना, ये बहुत बड़ी बात है। एक वक्त था कि यहाँ पर शायद वन साइडेड चीज़ें हो जाया करती थी, अब एक वक्त है कि लोग उनके सामने खड़े होकर वहाँ पर इलेक्शन भी कंटेस्ट करते हैं, लोग आते भी हैं, लोग बात भी करते हैं, और उम्मीद की जाती है कि आने वाले वक्त में इंशाल्लाह जब ये 2018 में इलेक्शन होंगे तो जो हम समझते हैं कि वो बेहतरी की तरफ जाएंगे। ठीक है, मियां जावेद लतीफ़ साहब, आप इत्तफाक करेंगे मियां असलम इकबाल साहब की बात से, और MQM के सामने खड़ा होना माजी में बड़ी बात समझा जाता था, लेकिन जो रेंजर्स का ऑपरेशन हुआ है उसके बाद भी आप समझते हैं कि अभी भी MQM का वहाँ पे उसी तरह से होल्ड है? क्योंकि अभी तक जो नताइज आ रहे हैं उसमें तो 100 तकरीबन नशिस्तें हासिल कर चुकी है MQM। इसका मतलब है कि आवाम तो उन्हें पसंद करते हैं और उन्हें लाना चाहते हैं बल्दियाती सिस्टम में भी। नहीं, मैं समझता हूँ कि 2013 के जो इलेक्शन थे ये नताइज उस तरह आ रहे हैं। 2013 में जनरल इलेक्शन में जहाँ जहाँ कोई जीता, कोई जमात जीती, कोई आज़ाद जीता, अब बल्दियाती इंतखाबात में देख लें चारों सूबों में उसी तरह तकरीबन रिजल्ट आ रहे हैं। हाँ, ये मुश्किल ज़रूर होता है कि जो हुकूमती जमात होती है उसके लिए परफॉर्म करना, अगर उसकी परफॉर्मेंस बेहतर है
یہ ایک قسم کے دیکھیں نا 2.5 سال ہو گئے الیکشن ہو گئے, 2.5 سال کے بعد یہ انتخابات ہو رہے ہیں, اور 2.5 سالوں کے بعد آپ آ کے حکومتی جماعت یہ نہیں کہہ سکتی کہ آپ ہمیں ووٹ دیں تو ہم آپ کے یہ مسائل حل کریں گے, ہم یہ کریں گے, ہم وہ, کوئی لارا لپا نہیں لگایا جا سکتا. لیکن آپ کی جماعت پر الزام لگایا جاتا ہے کسان پیکیج کو لے کر بھی اور دیگر جو آپ لوگوں نے منصوبے شروع کیے ہیں کہ یہ ایک طرح کی ریگنگ کر رہے ہیں, تو پھر اس الزام کا آپ کیا جواب دیں؟ دیکھیں میری بات سنیں, جو ووٹر ہے نا وہ ایک دم سے ذہن نہیں بناتا. ووٹر کو اٹریکٹ یہ چیزیں کرتی ضرور ہیں کہ آپ ڈیولپمنٹ کروا رہے ہیں یا کروا سکتے ہیں, یہ بلدیاتی انتخابات میں یہ چیزیں ضرور جو ہیں مد نظر رکھی جاتی ہیں, ووٹر رکھتا ہے. مگر یہ جو آپ کہہ دیں نا کسان پیکیج کا اناؤنسمنٹ کی یا کسان پیکیج کا سٹے ہو گیا یا سپریم کورٹ نے اس کو پھر سے کہہ دیا, گزارش یہ ہے کہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ لوگوں نے یہ بھی دیکھا کہ اقتصادی راہداری منصوبے کی تکمیل لوگ چاہتے ہیں, لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان سے دہشت گردی کا خاتمہ ہو, لوگ چاہتے ہیں توانائی کا بحران ہو, حل ہو. یہ چیزیں جو ہیں لوگوں کے ذہن میں ہیں کہ صحیح سمت, حکومت کی سمت درست ہے, ان چیزوں کو وہ ایڈریس کرنے جا رہی ہے. رہا کراچی کے مسئلہ جو آپ نے سوال اٹھایا تھا, دیکھیں کراچی میں یہ آج بھی سمجھتا ہوں کہ خوف تو کم ہوا ہے, اچھا, مگر جماعتوں کی وہاں ورکنگ, جماعتیں وہاں کمزور ہیں, جماعتوں کی وہاں وہ پوزیشن نہیں ہے ان کا تنظیمی ڈھانچے کی جو ایم کیو ایم کیا. ٹھیک ہے, میں آپ کی طرف آتا ہوں. میاں صاحب, جاوید چودھری صاحب, آپ اتفاق کریں گے کہ اب جو پہلے صورتحال کراچی میں تھی اس سے فرق پڑا ہے, اور لیکن ابھی بھی جماعتیں اس حد تک مضبوط نہیں ہیں, اور دوسرے یہ بھی کہ کراچی کے الیکشن بلدیاتی ہوں چاہے وہ بقیہ جگہوں سے, خیبر پختونخوا سے, اندرون سندھ سے یا پنجاب سے کس حد تک مختلف ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو آپریشن ہوا تھا جس کی سارے سب لوگ اس کا اعزاز حاصل کرنا چاہتے ہیں, تمام پارٹیز, وہ پاکستان مسلم لیگ نون وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے شروع کروایا, پیپلز پارٹی یہ کلیم کرتی ہے کہ ہم نے شروع کروایا, ایم کیو ایم یہ کہتی ہے کہ ہم نے کلیم شروع کیا, پی ٹی آئی یہ کہتے ہیں کہ ہم نے بہت مطالبہ کیا تو اس کے بعد اس کا فائدہ صرف ایم کیو ایم کو ہوا ہے اس سارے آپریشن کا, اور باقی تمام پارٹیز کو نقصان ہوا ہے. بس آپ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ اس آپریشن سے پہلے ایم کیو ایم کے 2 فیز تھے, ایک ان کا متشدد فیز تھا جس کو ملیٹنٹ ونگ کہتے ہیں ایم کیو ایم کے, اور دوسرا ان کا پولیٹیکل فیز تھا, اور وہ جو ملیٹنٹ ونگ تھا ان کا بہت مضبوط تھا, اور اس نے ان کا جو پولیٹیکل فیز تھا اس کو بہت ڈیمیج کیا تھا, بلکہ وہ ان کے اوپر دھبا تھا ایک. اس آپریشن کے بعد ان کا جو ملیٹنٹ ونگ ہے وہ پیچھے چلا گیا, وہ نظر نہیں آ رہا, وہ غائب ہو گیا آلموسٹ. اس کا فائدہ سیاسی ونگ کو ہوا, اس کا فائدہ ان کے سیاسی ونگ کو ہوا ہے کہ وہ ایک سیاسی جماعت کے طور پر ڈیولپ ہو رہی ہے. آج کے الیکشن کے بعد میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان کے تمام سیاسی جماعتوں کو ایم کیو ایم کو ایک بڑی سیاسی حقیقت مان لینا چاہیے, اور اس کے بعد ان تمام اداروں کو بھی کہ جو یہ کہتے ہیں کہ ایم کیو ایم کو ختم ہونا چاہیے. تو آج کراچی کے لوگوں نے مہر لگا دی ایم کیو ایم کے وجود پر, اور اب تھوڑا سا ایم کیو ایم کے لیے مشکل بھی ہوگا کہ اگلے 2.5 سال میں انہوں نے پرفارم کرنا ہے بغیر فنڈز کے, اور مجھے یوں لگتا ہے کہ جو ان کی اسٹریٹجی ہے وہ بغیر فنڈ کے وہ وہاں پہ پرفارم, یعنی اختیارات منتقل نہیں ہوں گے, وہ نہ بھی ہوں, اور پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کی تمام تر دباؤ کے باوجود اور ان تمام تر اختلافات کے باوجود, وفاقی حکومت کی طرف سے پریشر پڑنے کے باوجود, اور وہاں پہ جو رینجرز کا آپریشن چل رہا ہے یا فوجی آپریشن چل رہا ہے اس کے باوجود بھی میرا خیال ایم کیو ایم پرفارم کرے گی. اور یہ پہلی بار تو پاکستان میں ایسا ہوگا کہ کوئی سیاسی جماعت یہ لوگوں کو بتائے گی کہ ہم نے بغیر فنڈ کے بھی پرفارم کر کے دکھایا, اور یہ میرا خیال ایک بہت بڑا ٹیسٹ ہوگا. اور بلدیاتی ادارے تقریباً پورے پاکستان میں بنے گا, لیکن مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ کراچی میں بہت افیکٹو ہوگا, نظر آئیں گے وہ کام کرتے ہوئے. ٹھیک ہے, شعلہ رضا صاحبہ کی طرف چلتے ہیں. ایم کیو ایم کو بڑی سیاسی حقیقت اب تو مان لینا چاہیے شعلہ صاحبہ, اور دوسرا آپ نے میاں جاوید لطیف صاحب کی کسی بات سے آپ کو اختلاف ہوا تھا, آپ نے نہیں بولا تھا, میں چاہوں گا اپنی وہ بات بھی آپ مکمل کیجئے. دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ تھوڑا بہت ڈیفرنس آتا ہے بلدیاتی الیکشن میں, اس کے سینیریو چینج ہوتے ہیں. مثلا کے پی کے میں 26 ڈسٹرکٹ میں سے صرف 8 ڈسٹرکٹ میں پی ٹی آئی جیتی. اسی طرح جو ہے وہ فرق پڑتا رہتا ہے, اور جیسے اگر 2005 اور 2000 کے بلدیاتی الیکشن کے اگر آپ لیاری میں رزلٹ دیکھیں تو اس کے باوجود کہ لیاری میں صوبائی اور نیشنل اسمبلی کی سیٹیں پاکستان پیپلز پارٹی جیتی ہے, لیکن اگر 2000 کے اور 2005 کے آپ الیکشن کے رزلٹ دیکھیں تو اس میں لیاری میں پاکستان پیپلز پارٹی ہاری ہے, جماعت اسلامی نے جیتا ہے, نون لیگ نے جیتا ہے. تو یہاں مختلف فرق ہوتے ہیں, مختلف برادری سسٹم کاؤنٹ ہو جاتے ہیں. نیازی کالونی سے ہمیشہ پیپلز پارٹی وہاں ہار جاتی ہے, اور اس طرح سے کافی فرق پڑتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ایک بات ہوئی تھی کہ خوف کم ہوا,
میں سمجھتی ہوں کہ خوف تھا. اگر کراچی کا ٹرن اوور دیکھیں تو وہ بہت کم رہا ہے. صرف جو حافظ نعیم الرحمان کا حلقہ ہے وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ ایک کافی ڈفرنس ہے, کوئی 4-5 گنا کا ڈفرنس پڑا. نعیم الرحمان نے 700 لیے تو 32,000 سم تھنگ جو ہے وہ MQM نے لیے. ادروائز بہت کم ووٹ کا جو ٹرن آؤٹ تھا. دوسری بات جو ہے وہ میں یہ کہوں گی کہ اگر میرے ہاتھ میں 1-2 چیزیں ہیں, اگر آپ یہ دیکھ لیں 22 کروڑ روپے جو ہے وہ خرچ کیے گئے PTI اور جماعت اسلامی کی طرف سے. اس کے علاوہ یہ پیمفلیٹ کس مد میں خرچ کیے گئے گھروں میں آئے. یہ دیکھیں 22 کروڑ روپے کی کیمپین تھی. اس کے بعد یہ بھی گھر پر آئے, یہ جو میں دکھا رہی ہوں TCS کے تھرو, جس کا پتہ نہیں کوئی حساب ہوگا یا نہیں. تو یہ میری کچھ سمجھ میں نہیں آیا کہ اتنا پیسہ ادھر کیوں خرچ کیا گیا اور کیا وجہ تھی کہ جماعت اسلامی اور PTI جو قائد اعظم کے مزار تک بھی ساتھ نہیں چل سکے, انہوں نے کیوں یہ کیا. ہمیں جواب لے لیتے ہیں پاکستان تحریک انصاف سے. اور ایک بات اور ممتاز قادری کی فوٹوز بھی ساتھ تھیں. اس کے علاوہ لیاری میں ذوالفقار مرزا جو کہ گینگ وار کے سپورٹرز ہیں, ان کی سپورٹ بھی ان کو حاصل تھی. لیکن الحمدللہ ابھی تک جو کچھ رزلٹ آ رہا ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہی آ رہا ہے, اور جو آزاد بوٹل پر ہیں وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے سپورٹر تھے جو حمایت یافتہ تھے, جو 2 جیتے. تو یہ جنون جو ہوتا ہے نا کسی چیز کو فتح کرنے کا, جس میں آپ ساری اخلاقی حدود پار کر جائیں, وہ ایک عجیب سی چیز ہے. ہماری پارٹی کے کچھ لوگوں نے جا کر متحدہ دینی محاذ سے بات کی تھی, اور ان لوگوں نے ہمارے ذوالفقار علی بھٹو شہید کا فوٹو استعمال کیا تھا, تو پارٹی نے شدید ایکشن لیا. لیکن پنجاب میں بھی 45 تو صرف جیتے ہیں لشکر جنگوی اور سپاہی صحابہ کے PTI کے ٹکٹ سے. تو ہم کسی کو ہرانے کے لیے جو اس کا مینڈیٹ ہے اس کو چھیننے کے لیے یہ حرکت نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے شہلا رضا صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا. میاں اسلم اقبال صاحب جو انہوں نے اعتراض کیا ہے, اور خاص طور پر جو انہوں نے دکھایا بھی ہے, جو پمفلٹ وغیرہ جو چھاپے ہوئے ہیں, یہ تبدیلی ہے جو آپ لانے کا دعویٰ کرتے تھے, یہ جو اسٹریٹجی ہے یہ تو فلاپ ہو گئی پھر اس کے بعد. دیکھیں, گزارش یہ ہے جب الیکشن ہوتا ہے تو کیمرے پہ آ کے شاید کوئی یہ بات نہ کریں, لیکن میں ضرور کروں گا. ہر کینڈیڈیٹ, ہر پارٹی جو بھی اپنا زور لگاتی ہے وہ ہر کوئی زور لگاتا ہے. لیکن میاں صاحب یہ صرف PTI واحد تھی جس نے اس پورے الیکشن کے درمیان ٹیلی ویژن کمپین کی ہے, باقاعدہ اشتہار دیے, کسی اور پارٹی نے نہیں دیے. یہ ایک حقیقت ہے جو میرا خیال ہے آپ کو ماننا چوہی صاحب آپ صحیح فرما رہے ہیں. گزارش یہ ہے کہ پچھلے جو پنجاب کا جو دوسرا فیز گیا اس میں نون لیگ نے بھی بڑے اشتہار دیے ہیں. اشتہار تو تمام پارٹیوں نے دیے ہیں. مجھے کوئی اعتراض نہیں, ساری پارٹیز دیں, لیکن اس بار کیونکہ یہ ایک نیا یونیک ایک تجربہ تھا کہ کراچی کے بیس پہ جماعت اسلامی اور PTI واحد جماعت ہے جن کا اتحاد بھی, اور وہ ٹیلی ویژن پہ اشتہارات کی اور PMLN سے بھی اور PMLN سے بھی کسی جگہ تھا ان کا اتحاد. نہیں, PMLN نے بھی اشتہار دیے ہیں جب یہ دوسرے فیز کا الیکشن ہوا ہے, پہلے فیز کا ہوا ہے. اتحاد کی بات کر لیتے ہیں. چوہی صاحب میں آپ کے توسط سے, آپ کالم بھی لکھتے ہیں, اس حوالے سے میں ایک بات بھی کروں گا آپ سے, جو میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون سے بھی ہے, اس کا جواب دے رہے ہیں. جی میں چوہی صاحب گزارش کروں گا کہ اس معاملے کو کچھ اس انداز میں بھی دیکھا جائے کہ یہ جو آپ بلدیاتی اداروں کے نمائندے جن کو ہم لے کر آ رہے ہیں اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے کوئی بہت بڑا مارکہ مار لیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ کے سب سے بے بس یہ نمائندے ہوں گے. پنجاب کے جو ایکٹ ہے جو اسمبلی نے پاس کیا اور جس کے مطابق جو تمام اختیارات ہیں وہ تمام کے تمام جو ہیں وہ آپ نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو دے دیے. آئین کا آرٹیکل جو 140A کہتا ہے وہ کہتا ہے فائنینشیل پاور, ایڈمنسٹریٹو پاور, پولیٹیکل پاور, وہ جو اس کو ڈرائیو کرتا ہے کہ وہ جناب لوکل گورنمنٹ کے پاس جائیں گی. یہاں پر سو کہ اتنا بھی برداشت نہیں ہوا گورنمنٹ آف پنجاب کے کہ انہوں نے LDA کا جو چیئرمین ہے وہ بھی وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب کو بنا دیا, ٹیپا, واسا, ہیلتھ اتھارٹی بنا دی, ایجوکیشن اتھارٹی بنا دی, پارکنگ کمیٹی بنا دی, میٹ کمپنی بنا دی, ریسکیو 1122, PHA, ہیریٹیج اتھارٹی, لاہور ویسٹ مینجمنٹ, وہ سارا کچھ CM کے پاس چلا گیا.
دیکھیں یہ سب بڑی زیادتی ہے. میں بالکل آپ سے میں اعتراف کرتا ہوں کہ یہ چیف منسٹرز کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا, اسپیشلی سندھ اور پنجاب کے چیف منسٹرز کو جو 35 سال سے پاکستان میں پالیٹکس کر رہے ہیں, جن کا یہ کہنا تھا کہ ہم جمہوریت زادے ہیں اور جمہوریت کا ہمارے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے. ان دونوں کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. نئی پارٹیز کر لیتی, آپ خیبر پختونخوا میں زیادہ آپ کو صرف 2.5 سال ملے, آپ سے یہ غلطی ہو سکتی تھی. اسی طرح بلوچستان میں کے چیف منسٹر سے غلطی ہو سکتی تھی. 2 بڑی سیاسی جماعتوں کے چیف منسٹر کو یہ غلطی نہیں کرنی چاہیے تھی. یہ بالکل اعتراف میں کرتا ہوں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بلدیاتی ادارے جو بنیں گے یہ صرف نام کے بلدیاتی ادارے ہوں گے. لیکن جو بنیادی سوال جو میرا پہلے شروع میں ہی آپ سے تھا کہ اس سارے جو 3 فیزز میں جو الیکشن ہوئے ہیں, صرف پی ٹی اے اور جماعت اسلامی واحد اس میں جماعت ہے جس نے کراچی کے الیکشنز کے درمیان آ کے اشتہارات دیے. جب یہ اشتہارات چل رہے تھے تو اس وقت ایک بڑی دلچسپ قسم کی صورتحال تھی میاں صاحب, کے 2 اشتہار چلتے تھے بیک ٹیلی ویژن پہ, جس میں اوپر پہلے جماعت اسلامی اور آپ کی جماعت جو تھی وہ لوگوں سے کہتی تھی کہ خوف کی فضا ختم ہو گئی ہے, کراچی میں ووٹ دیں, اور ساتھ اس کے بعد عمران خان صاحب کا ایک دوسرا اشتہار چلتا تھا کہ پشاور میں شوکت خانہ بن رہا ہے اور اس کے لیے امداد دیں. اگر آپ یہ صرف 22 کروڑ روپے ہی اگر اس ہسپتال پہ لگا لیتے تو ہسپتال کے لیے آپ کو امداد نہ مانگنی پڑتی. تو یہ ایک جو تضاد ہے جو میرا خیال ہے نہیں کرنا چاہیے تھا. دوسرا پی ٹی آئی کے بارے میں میرا ایک ذاتی خیال یہ ہے کہ سارے الیکشنز کے درمیان 2013 کے الیکشن, جنرل الیکشن, اس میں پی ٹی آئی اپنے اہداف حاصل نہیں کر سکی. ضمنی الیکشنوں میں بہت ساری جگہوں پہ جو ہارے آپ وہ بھی ہے. کنٹونمنٹ الیکشنز میں آپ شکست کھائی پی ٹی آئی نے. اب بلدیاتی الیکشنز میں بھی ہوئی, بڑی شکست ہوئی. کراچی کا جو تھا 246 وہاں پہ بھی شکست ہوئی. تو میرا پی ٹی آئی سے یہ درخواست یہ ہے کہ اب آپ کو اپنی پالیسی ریوزٹ کرنی پڑے گی, آپ کو ریوائز کرنی پڑے گی. آپ بیٹھیں اور اپنی وہ ویکنیسز وغیرہ دیکھیں, تلاش کرنے کے بعد اس دوبارہ اپنی پوری پارٹی کو ری شیپ کریں, کیونکہ پی ٹی آئی جو ہے وہ امید ہے پاکستان کے نوجوانوں کی اور ہم عام مڈل کلاس طبقے کی. اگر اس کو نقصان ہوا تو میرا خیال ہے پاکستان کی بے شمار جو عوام ہے ان کی امیدوں کو نقصان پہنچے گا. تو آپ کو تھوڑا سا ریوزٹ کرنا پڑے گا چیزوں کو اور اپنی پالیسی کو بہتر بنانا پڑے گا, کیونکہ لوگ جس طرح ریجیکٹ کرتے جا رہے ہیں اس کا نقصان پی ٹی آئی کو بہت ہے. اور یہ پی ٹی آئی کا نقصان نہیں, بیسیکلی جمہوریت کا اور پاکستان کا نقصان ہے. چوئی صاحب گزارش ہے کہ بالکل آپ نے بات ٹھیک کی ہے, لیکن ایک یہ بھی چیز ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ہم کون سی اقتدار کی کبھی پارٹی رہے ہیں. اس پارٹی کو بنے ہوئے تو 3-4 سال ہی ہوئے ہیں. پہلے تو اس پارٹی کا شاید وجود بھی نہیں تھا. ایک کبھی کوئی شاید خان صاحب کی ایک سیٹ نکلتی تھی. اب آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ودن اے 4 ایئر کون سی پارٹی اتنی بڑی پارٹی بن جاتی ہے. یہ پاکستان تحریک انصاف تھی جو 4 سال میں آئی, کے پی کے اندر جس نے حکومت بنائی اور جس نے اس کے ساتھ وہ ٹھیک ہے. لیکن سر یہ بھی دیکھیں نا سر, جب میرا خیال ہے اگر آپ اپنی بیٹھ کے اگر کوتاہیوں پہ سوچیں گے تو آپ کو اپنی کوتاہیاں بھی نظر آئیں گے اور ان کو ٹھیک کرنے کا آپ کے اندر حوصلہ بھی پیدا ہوگا. میاں صاحب سے بات کرتے ہیں, لیکن ہمیں متحدہ قومی موومنٹ سے جوائن کیا ساجد احمد صاحب نے, ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. ساجد احمد صاحب, ابھی تک تو جو نتائج آ رہے ہیں آپ کی جماعت جو آپ کا دعویٰ تھا وہ ثابت ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, اس پر مبارکباد آپ قبول کیجئے. یہ بتائے گا کہ اختیارات تو پھر بھی جو ابھی اس وقت ریفارمز ہونے کی ضرورت ہے, بلدیاتی جو نظام ہے اس میں اختیارات تو پھر بھی حاصل نہیں ہوں گے اگر آپ میئر بنا لیتے ہیں اور آپ کا سیٹ اپ ہوتا ہے, اس کے لیے کیا کریں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے پروگرام میں موجود تمام حاضرین کو السلام علیکم. اس میں کوئی شک نہیں کہ اس وقت پورے پاکستان میں جو بلدیاتی الیکشن ہوئے ہیں وہ پاکستان کی جمہوری جماعتوں نے نہیں کرائے ہیں, بلکہ یہ الیکشن اگر سپریم کورٹ کے آرڈرز پر ہو رہے ہیں پورے پاکستان کے اندر. سندھ کے اندر کنٹونمنٹ بورڈ کے الیکشن ہوئے تھے, اس میں پورے سندھ کے اندر نمبر 1 پوزیشن ایم کیو ایم نے حاصل کی تھی. اور اب ماشاءاللہ جو کہ الیکشن ہو رہے ہیں بلدیاتی الیکشن, اس کا 3rd فیز کمپلیٹ ہو چکا آج. اور ایم کیو ایم نے جو دعویٰ کیا تھا کہ ایم کیو ایم کراچی کا مینڈیٹ رکھتی ہے, ایم کیو ایم کراچی کا اسٹیک رکھتی ہے, ایم کیو ایم کراچی کے اسٹیک ہولڈر ہے, ایم کیو ایم ہی وہ جماعت ہے جس کو کراچی کے لوگ بار بار سلیکٹ کرتے ہیں, ان تمام جھوٹے الزامات کے باوجود جو کہ ایم کیو ایم پر لگائے جاتے رہے مخالفین کی جانب سے, اور وقت نے اور حالات نے اور لوگوں نے ثابت کیا کہ لوگ ایم کیو ایم کے ساتھ ہیں. اسی حوالے سے میں ایک شعر کہوں گا کہ وہی تو فیصلہ کرتا ہے پتھر کا مقدر کا, وہی تو فیصلہ کرتا ہے پتھر کا مقدر کا, کسے ٹھوکر پہ رکھنا ہے کسے اسود بنانا ہے. تو خدا کا شکر ہے, احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ پھر ایم کیو ایم کو کراچی کے اندر کامیابی دی. اب آپ نے بات کی کہ اگر جو پورے پاکستان میں بلدیاتی سسٹم اب آ رہا ہے اس میں میئر کے پاس وہ اختیارات نہیں ہوں گے جو کہ پرویز مشرف کے زمانے میں تھے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پرویز مشرف کے زمانے میں جو اختیارات میئرز کے پاس تھے اس کی مثال نہیں ملتی. اور ہمیں اس چیز کا شک ہے, اندازہ ہے کہ موجودہ جو حکومت یا سابقہ حکومت, یقیناً فیڈرل مائنڈ حکومتیں ہیں یہ
तमाम रह चुकी हैं। ये जागीरदाराना सोच की अक्कास रखती हैं ये जमातें, और ये अब तमाम इख्तियारात अपने पास रखेंगी। मिसाल के तौर पर अगर कराची में बल्दियाती इलेक्शन हुए हैं तो सिंध के सीएम की ख्वाहिश होगी कि अपने पूरे इख्तियारात में अपने हाथ के अंदर रखूँ, या बल्दियात के मिनिस्टर के पास इख्तियारात है। तो इसके हवाले से एमक्यूएम ने स्ट्रेटजी बनाई है कि एमक्यूएम हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जाएगी ताकि बल्दियाती नुमाइंदों के जो इख्तियारात हैं, जो मेयर के इख्तियारात हैं, वो इनको मुकम्मल तौर पर इनको हुकूमत से छीन कर दिलवाए जाएं, क्योंकि पाकिस्तान में कोई भी चीज़ आसानी से दी नहीं जाती। मिसाल के तौर पर 18वीं तरमीम पाकिस्तान में वफाक कौमी असम्बली में पास हुई। उस 18वीं तरमीम पास होने के बाद सूबों को यकीन हो गया कि अब मजीद नीचे, लोगों को यकीन हो गया कि अब मजीद नीचे तक इख्तियारात डिवॉल्व होंगे। लेकिन दुनिया ने देखा कि जब वफाक पहले डिक्टेटर था, जब सूबे के पास इख्तियारात आए तो सूबे डिक्टेटर बन गए। अब इनसे भी इख्तियारात लेने के लिए अब यकीनन सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, जो पाकिस्तान के अंदर सिस्टम राज नाफिज है, उसका हमें सहारा लेना पड़ेगा। इसके अलावा पाकिस्तान में हम पर इल्ज़ामात लगाए जाते रहे। पाकिस्तान की मुख्तलिफ सियासी जमातों ने एमक्यूएम पर इल्ज़ामात लगाए कि एमक्यूएम में भत्ताखोर है, टारगेट किलर है, और ना जाने कौन कौन से इल्ज़ामात नहीं लगाए। आपने देखा कि सिलेक्शन मुहिम के दौरान क़ायद तरीक़ अल्ताफ़ भाई की तकरीर पर पाबंदी, तहरीर पर पाबंदी, बयानात अखबार में नहीं आ सकते, पिक्चर अखबार में नहीं आ सकती। इवन ये जो साइन बोर्ड एमक्यूएम क़ायद अल्ताफ़ भाई के लगे थे, जो बैनर्स पोस्टर लगे थे, वो तक फाड़ दिए गए। लेकिन उसके बावजूद भी एमक्यूएम ने सब्र का मुजाहरा किया, और क्योंकि एमक्यूएम को यकीन था इस बात का कि जो एमक्यूएम क्योंकि कारकर्दगी पे यकीन रखती है, एमक्यूएम ने कराची में बड़े बड़े ब्रिजेस बनाए, बड़ी बड़ी रोडें बनाई। आपकी जो कारकर्दगी है उसकी बुनियाद पर आपको आवाम ने जो है दोबारा से वोट दिए। ठीक है, आपका ये पॉइंट ऑफ व्यू है। मैं मियां जावेद लतीफ़ साहब काफी देर से खामोश बैठे हैं, उनसे भी बात करते हैं। मियां साहब, ये जो एतराज वहां पर बल्दियाती नुमाइंदों के इख्तियारात का है, वही एतराज यहाँ पंजाब में भी, और यही इल्जाम लगाया जाता है कि मंबा जो है वो ताकत का या फंड्स की जो मुंतकली है वो नहीं होगी। यहाँ वज़ीर पंजाब शहबाज शरीफ साहब भी ऑल एंड ऑल होंगे, तो इसके लिए आप क्या करेंगे? और क्या वाकई जो एक सिस्टम बन रहा है फंड्स मिला करेंगे और लोगों के मसाइल हल होंगे? अगर नहीं होंगे तो फिर 2018 में इसका रद्दअमल आ जाएगा। ज़ीशान, पहली बात तो ये है कि इख्तियारात पर बात करने से पहले मैं ये ज़रूर अर्ज़ करूँगा कि कोई भी सियासी जमात हो, एमक्यूएम भी एक सियासी जमात है, कोई इस पर पाबंदी नहीं लगाना चाहता, कोई किसी हाल में भी एमक्यूएम को ख़त्म नहीं करना चाहिए। मगर मेरे तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं, कौम के तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं, कराची के लोगों के भी इनके अमल पे तहफ़्फ़ुज़ात होंगे। लेकिन दूसरा शख्स जो या दूसरी जमात जो वहाँ जाकर बात करती है, एक्शन का रिएक्शन होता है। अगर आप वहाँ जाकर बात करेंगे कि मैं कब्ज़ा लेने आया हूँ, कि मैं कब्ज़ा छुड़ाने आया हूँ, तो लोगों ने रिएक्शन दिया है। मगर मैं ये गुजारिश कर दूं, लेकिन रिएक्शन तो आपके खिलाफ भी दिया ना, आपने कितनी सीटें ले ली हैं कराची में? आपकी तो पार्टी गायब होगी। मैं बिल्कुल एतराफ़ करता हूं कि मुस्लिम लीग नून समेत कराची में कोई भी कौमी जमात जो है वो मजबूत जमात नहीं है। क्यों मियां साहब, क्यों? मेरी अर्ज़ सुन लेना। दूसरी मैं गुजारिश ये कर दूं ज़ीशान, असल हकीकत ये है कि अगर आप जो बात करते हैं, कराची का जो लीडर है, जो एमक्यूएम का लीडर है, अगर वो बात करता है तो पूरे पाकिस्तान से एक आवाज़ उठती है गद्दारी की। कुछ चीज़ें ऐसी हैं, अगर वो इंडिया जाके बात करते हैं दो कौमी नज़रिए की, उसकी मुखालफत की बात करते हैं, तो वो गद्दारी का उनको सुनना पड़ता है, जुमले सुनने पड़ते हैं। मगर एक शख्स अगर पाकिस्तान में खड़ा होकर ये बात करता है कि पाकिस्तान बनना ही नहीं चाहिए था, तो उसको कहा जाए कि ये नया पाकिस्तान है। लोगों को ये जो तजाद है, लोगों को ये जो हुकूमत का जो तजाद है, अल्ताफ हुसैन को गद्दार आपने करार दिया ना, तो इमरान खान को भी आप करार देते, आपको किसने रोका है? मेरी अर्ज़ सुन लेना चौधरी साहब, मैं यही अर्ज़ करना चाहता हूँ, अदारे हों, जिस तरह आपने कहा कि जमातों को अपनी पॉलिसियों को रिविजिट करना होगा, और नून लीग को सबसे ज़्यादा करना होगा। मैं इतराफ़ करता हूँ, मगर मेरी अर्ज़ सुन लें। मेरी गुजारिश आपकी खिदमत में ये होगी, अदारे हों, जमातें हों, और पाकिस्तानी अवाम ही क्यों ना हो, पाकिस्तान आया तो हम हैं। मगर ये मशरकी पाकिस्तान में भी ऐसा हुआ, पहले आपने या अदारों ने या उस वक्त के लोगों ने एक लीडर को इतना मजबूत होने दिया कि एक वक्त आया कि वो मगरबी पाकिस्तान आता और यहाँ आके आपकी सड़कों को सूंघ कर कहता कि मुझे यहाँ से पटसन की बू आवे है, और अगले दिन मशरकी पाकिस्तान के अखबारात में हेडलाइन उसकी लगती है और लोग कहते हैं ये बड़ा जरूरतमंद है। आज भी जो पाकिस्तान में हो रहा है, जो मुख्तलिफ जमातों की लीडरशिप कर रही है, मैं इस डिटेल में नहीं जाता कि कौन कर रहा है कौन नहीं कर रहा, लेकिन एक हकीकत है, अगर आप आज उसको ड्रेस नहीं करेंगे, आज आप उसको नहीं रोकेंगे, किसको मशवरा दे रहे हैं? मैं कहता हूँ अपने आप
को मशवरा देना, गवर्नमेंट है, आप आप मियां नवाज शरीफ साहब को मशवरा दें, शहबाज शरीफ साहब को मशवरा दें, आप हमें ही मशवरा दे रहे हैं जो हम कंप्लेनेंट है इस चीज के। साहब मैंने अगर गल करने का मौका दे तो मैं अर्ज करा, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर अल्ताफ ये मशवरे बहुत देते हैं करे तो गद्दार, अगर मशरकी पाकिस्तान का आज का बांग्लादेश जो है उसका शेख मुजीबुर रहमान वही बातें करे तो गद्दार, अगर पाकिस्तान में कोई तीसरा शख्स वही बातें करे, वही सेवा नाफरमानी की बात करे, तो आप कहते हैं ये नया पाकिस्तान बनने जा रहा है। ये कौन कर रहा है? मैं मेरा मीडिया सारा दिखाता है यार, आपसे एहतजाज मेरा वही है कि आप गवर्नमेंट है, ये काम आपने करना है, ये फैसला आपने करना है, आप उल्टा हमें बताइए जा रहे हैं आप करेंगे। नहीं, हम तो चाहिए गवर्नमेंट करे ना, गवर्नमेंट एक कानून बना दे कि जो बंदा पाकिस्तान के खिलाफ बात करेगा वो गद्दार है, आप करार दें सर पार्लियामेंट में। मैं ये कहता हूँ कि अगर आप इस तरह गद्दारी का सर्टिफिकेट देना शुरू कर देंगे, कौन दे रहा है? मैं मेरी यार तो सुन लेना जो सब मुझे आप बात करते मुझे हैं समझ नहीं आ रही ना, मुझे भी कंफ्यूजन है, मैं कोशिश करता हूँ समझाने की, मुझे अगर मौका दे दूर करें चौधरी साहब। मैं ये कहना चाहता हूँ कि मेरे नज़दीक आज किसी जमात पर पाबंदी लगाकर उसको ख़त्म नहीं किया जा सकता। आप अपने अंदर वो चीज़ पैदा करें जो लोग देखना चाहते हैं। मैं ये समझता हूँ कि अगर MQM ने वहाँ कराची में हालात इस तरह बगाड़े के बोरी बंद लाशें दूसरा तीसरे ये चीज़ें उठी, तो अगर उसके मुकाबले में मुस्लिम लीग नून हो, जमात इस्लामी हो, PTI हो, पीपल्स पार्टी हो, कोई और दीगर जमात हो, अगर बेहतर ऑर्गेनाइजेशन दे, वहाँ के मसाइल को एड्रेस करे, वहाँ के मसाइल का हल दे। और आज भी कराची में जो कैंपेन हुई है ये नहीं हुई कि कराची के मसाइल ये हैं, वसाइल हमारे पास ये हैं, इसमें रहते हुए इसका हल ये है। वहाँ तो ये कैंपेन हुई है कि जनाब इनको भगा के हम आ रहे हैं और हमें भगाने वाला कोई नहीं होगा। ये बात गलत है। मैं यही कहना चाहता हूं कि आप डंडे के जोर पर ना जमातों को खत्म कर सकते हैं और ना इस तरह जमातें खत्म हुआ करती हैं। जावेद चौधरी साहब मंशूर हमें दिखाई नहीं दिया। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करें या जमात इस्लामी की बात करें, उनका कोई मंशूर नहीं था। वो सिर्फ और सिर्फ वही जो अभी मियां साहब ने भी बात की कि MQM पे तनकीद करके या MQM के बारे में गलत बात करके वोट हासिल करने की कोशिश की। बेसिकली मुखालफत का मुकाबला है जी, जो ज्यादा बड़ा मुखालिफ है वो जीत जाता है, जो छोटा मुखालिफ हो जाता है वो हार जाता है। और ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का अलमिया है, पिछले 65 सालों से यही हो रहा है। मंशूर अगर आप तीनों बड़ी सियासी जमातों का या चारों बड़ी सियासी जमातों को टेबल पर रखेंगे तो अल्फाज सबके एक जैसे ही हैं, लेकिन जब अमल देखते हैं तो वो भी सारे एक जैसे ही हैं, जिसमें कोई चीज़ प्रैक्टिकल नजर नहीं आती। मैं जैसे ना मैंने उससे पहले PTI को एक मशवरा दिया था, तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को मशवरे की ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि वो पंजाब में ज़्यादा बड़ी पार्टी बन के उभरी है बल्दियाती इलेक्शंस में, और सबसे ज़्यादा इन्होंने वोट्स हासिल किए, नशिस्तें हासिल की। जबकि PTI का जोर बहुत था और PTI ने वहाँ इनकी मुखालफत भी बड़ी की, तो कांटेदार मुकाबला भी बाज़ जगहों पर हुआ, लेकिन ज़्यादा नशिस्तें जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को ही। लेकिन जब ये नशिस्तें मिली तो मुझे इनके जो कॉन्फिडेंस है वो उसमें बहुत ज़्यादा इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है, जो आर्टिफिशियल है। अब ये एक टेक्निक है बल्दियाती इलेक्शन की पंजाब में, जिसको प्ले करके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने बहुत ज़्यादा सीटें हासिल की, क्योंकि ये बेसिकली पुरानी पार्टी है, 35 साल से पार्टी है, तो ये हर हल्के में बरादरी सिस्टम को समझती है। तो जब ये एक चीमे के मुकाबले में चीमे को टिकट दे देंगे, गुजर के मुकाबले में गुजर को टिकट दे देंगे, शेख का मुकाबले के एक बड़ा शेख खड़ा कर देंगे, और जब ये इस तरह वो जब हल्कों में बरादरी के बेस पे इलेक्शन लड़ेंगे तो यकीनन जीत जाएंगे। इन्होंने PTI की नातजुर्बाकारी का फायदा उठाया। जी, लेकिन ये वो टेक्निक है जो PTI बहुत जल्द सीख जाएगी, क्योंकि ये जो बल्दियाती इलेक्शन है उससे इन्होंने बहुत सबक हासिल किया। इनको मालूम ये हुआ कि हल्के के अंदर बरादरियां कितनी इंपॉर्टेंट है। तो अगला जब इलेक्शन होगा 2018 का तो PTI भी इसी पैटर्न पे चली जाएगी जिस पैटर्न पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की है। लेकिन अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो टेक्निक दूसरा सीख जाएगा तो इनको बहुत नुकसान होगा। अब इनके पास सिर्फ एक ऑप्शन बचा है कि ये परफॉर्म करे, और अगर इनकी परफॉर्मेंस अगले 2.5 सालों में पूर होगी तो फिर इनको बहुत बड़ा नुकसान पहुंचेगा। तो मेरी इनसे दरख्वास्त ये है कि अपनी परफॉर्मेंस पे जाएं, और वो बल्दियाती नुमाइंदे जिनको आपने खुद चुना और जिनका आज आप बड़े फख्र से जिक्र करते हैं कि हमने ये सीटें हासिल की, उनको बाकायदा इख्तियारात दें ताकि वो जाके अपने हलकों में परफॉर्म कर सके। आपकी जो परफॉर्मेंस है वही आपकी ताकत होगी 2018 के इलेक्शंस में। और अगर 2018 में आप परफॉर्मेंस लेकर 2018 में नहीं जाते तो आपकी यही टेक्निक्स जो हैं ये आपके लिए कातिल बन जाएंगी, आपके लिए नुकसानदेह बन जाएंगी, क्योंकि दूसरी पार्टी सीख जाएंगी इस दौरान। ठीक है, शाला रज़ा साहिबा की तरफ चलता हूँ मैं। शाला साहिबा, जो बल्दियाती नुमाइंदों के इख्तियारात तक की मुंतकली या फंड्स उन तक पहुँचने की बात है, उसमें तो चूंकि आपकी गवर्नमेंट है तो क्या इख्तियारात मुंतकिल किए जाएंगे? क्योंकि दहशतगर्दी से बड़ा मसला इस वक्त वहाँ पर पानी का है और लोग पानी को तरस रहे होते हैं। ये मसाइल भी हमने कई दफ़ा दिखाए हैं, इस पर इशू उठाया भी गया है, लेकिन मसला हल नहीं हुआ। तो इख्तियारात की मुंतकली के लिए आपकी जमात का बड़ा अहम रोल है। देखिए, बात यह है कि 6 अजला
कराची के या कुछ हैदराबाद या मीरपुर खास के अलावा सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीती है, और कराची में भी अभी इंशाल्लाह कुछ ना कुछ जगह हम ले रहे हैं। तो अगर हम इख्तियारात नहीं देंगे तो हमारे तो अपने लोग खड़े हो जाएंगे। और दूसरी बात यह है, अभी 18 अमेंडमेंट की बात हो रही थी, तो हम हर बजट में बार बार ये कहते हैं कि इकोनॉमिकली डिसेंट्रलाइज जो किया जाना था वो अभी तक नहीं किया गया, और हम 80% शेयर के लिए विफाक की तरफ देखते हैं, और विफाक 4 दफा रिवाइज करके हमें हमारे ड्यू शेयर से भी कम रकम देता है। तो ये बात सिंध असेंबली वाहिद असेंबली है जहां पर हर क्वार्टर का हिसाब दिया जाता है, और इसके अलावा ये जो सेशन होता है ये किसी और असेंबली में नहीं होता पाकिस्तान की। और अभी मेरे केपीके के भाई, पीटीआई के भाई बात कर रहे थे, तो भाई आप जो अपने सिस्टम के लिए बात कर रहे हैं, तो आपके यहाँ भी 42 बिलियन एलोकेट किए गए थे, आपके यहाँ के लोग तो एहतजाज कर रहे हैं कि उन्हें नहीं दिया जा रहा। तो हम ये समझते हैं कि 3 दफा 2010 में जब दिसंबर में लैप्स हुआ एक्ट, उसके बाद 3 दफा जो है ये बनाया गया है एक्ट, और उसमें आखिरी दफा जो हमारा एक्ट पास हुआ तो एमकेएम उस वक्त सिर्फ उसके लिए गई थी, डिलिमिटेशन के अगेंस्ट गई थी, बाकी किसी चीज के अगेंस्ट वो कोर्ट में नहीं गई थी। तो ये चीजें हमें देखनी है कि अगर ये कहीं मसला है तो हम उसे क्यों नहीं सही करेंगे, क्योंकि इसमें ज्यादा तो हमारी पार्टी ने 80% उधर का रिजल्ट है। अभी कराची में भी हम सेकंड बड़ी पार्टी होंगे, तो हमने ये देखना है, और हमें ये भी देखना होगा कि ये जो अब की दफा इलेक्शन हुए हैं, इसके बाद मैं समझती हूँ लोगों को इस तरह के जनूनी अंदाज नहीं इख्तियार करने हैं कि हम आज़ाद कराने आ रहे हैं, हम ये कराने आ रहे हैं, धड़ाधड़ पैसे लेटा रहे हैं। तो उसके लिए मैं यही कहूंगी कि जो उनका आज़ाद कराने का जुनून था उसको आना चाहिए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब जो है उन्हें समझना चाहिए कि ना बेईमानी हो रही है, ना आज़ाद नहीं होगा कराची। मैं अपनी पार्टी की भी बात कर रही हूँ कि जो हर पार्टी को, शैला साहब, हर पार्टी को हक हासिल है कि वो कहाँ से इलेक्शन लड़ती है और किस तरह आजाद करवाना चाहती है किसी शहर को। वो तो उनका इख्तियार है, हक है, पाकिस्तानी पार्टी है, बिल्कुल हक हासिल है। नहीं देखिए मैं हक की बात नहीं कर रही, बिल्कुल हक हासिल है। और ऐसा नहीं है जिस तरह से पीटीआई कहती है, ये बैठे हुए हैं साजिद अहमद, हर जगह से हमारे कैंडिडेट खड़े होते हैं डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में, बेशक हम हारे लेकिन हम खड़े होते हैं, लेकिन अल्फाज होते हैं, चलाने की एक तरीका होता है। तो ये जिस तरीके से चलाया गया, कभी कराची के लोगों को जिंदा लाशें कहा गया, कभी उनको कहा हम आजाद कराने आ रहे हैं, उन्होंने इनफैक्ट एमक्यूएम की मदद की इस तरह की कैंपेन से। तो मैं समझती हूँ कि जनून पे इन्ना लिल्लाह पढ़नी चाहिए। और बाकी मैं ये जरूर कहूंगी कि जिस पार्टी को जीतना है उसे अपना सोशल कांटेक्ट बढ़ाना होगा, जो अपने लोगों तक जाएगी उसको जरूर आवाम से ला देंगे। ठीक है, मियां असलम इकबाल साहब वो कह रही हैं कि आपकी इस कैंपेन से और इस तरह के अंदाज से फायदा उल्टा एमक्यूएम को हासिल हुआ, और जुनून जो है वो अब खत्म हो जाना चाहिए, उस पर उन्होंने इन्ना लिल्लाह भी पढ़ दिया। क्या कहेंगे? देखिए ज़िशान, गुजारिश ये है कि जो बातें मेरी बहन ने कही हैं वो अपने लिहाज से एक्चुअली होता यूँ है कि मियाँ साहब भी आगे बात कर रहे थे, शैला बहन ने भी बातें की। इनकी पहले लीडरशिप की जब आप बातें सुनेंगे ना तो फिर पता चलेगा कि ये क्या कहते रहे हैं माजी में। आज अगर उन्होंने अच्छा कहा होता तो पाकिस्तान में बैठे होते, दुबई में ना बैठे होते। हर बंदे को कम से कम बात करने से पहले ये सोच लेना चाहिए कि उनकी लीडरशिप पहले क्या बातें करती रही है। मेरा लीडर तो कराची में जाके फिर भी अवाम के हुकूक की बात करता है। आप किन के हुकूक की बात कर रहे थे, वो ज़रा हमें समझा दें थोड़ा सा। हम तो अवाम के हुकूक की बात कर रहे थे। आपकी हमेशा से मैं इसका जवाब देती हूँ। कराची, ठीक है मेरी बहन बात सुन लीजिए। आपकी तो ईंट से ईंट पे जाने वाला, ठीक है ना जी। बात ये है कि कराची में, सिंध में तो हमेशा से आपकी हुकूमत रही है, आपने उनको दिया क्या है। आज अगर आपकी गुड गवर्नेंस इतनी अच्छी होती तो पंजाब में आज आपका नाम लेने वाला कोई नहीं है। आज पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पाकिस्तान की दूसरी बड़ी जमात है, वोटों के लिहाज से दूसरी बड़ी जमात है। आप तो इनके साथ मिले हुए हैं, आपको क्या आवाम का दुख दर्द का क्या पता हो जी? आपको क्या, आप तो वहां पे बैठे मजे ले रहे हैं। आप इधर आए ना पंजाब में, जहां पर आपने करनी है, जहां पर आपने डिलीवर करना था वहां करते ना। आज आप पंजाब से आपका सफाया हो चुका है।
اور وہ پاکستان تحریک انصاف نے کیا ہے، اور کچھ اس میں معذرت کے ساتھ میں لفظ بول رہا ہوں، پیپلز پارٹی کی کرتوت ایسی تھی کہ جس کی وجہ سے وہ جناب کارنر ہوگی. شعلہ صاحب، کرتوت پیپلز پارٹی کے واقعی ایسے تھے جو اشارہ کر رہے ہیں میاں اسلم صاحب؟ میں اس کا جواب دینا چاہوں گی. پہلے تو میں واقعی یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ جو اگر قائد اعظم والی بات تھی کہ ابوالکلام آزاد والی بات، حالانکہ ابوالکلام آزاد کیا تھے، اس کو ہارون رشید صاحب نے بہت اچھا ان کا آرٹیکل تھا، وہ انہیں پڑھنا چاہیے. لیکن اگر یہی بات کوئی چھوٹے صوبے سے کرتا تو پھر آپ دیکھتے ٹی وی پہ کتنا اس کے خلاف ہوتا. دوسری بات یہ کہ تھوڑی سی تاریخ میں چاہتی ہوں اس کا سارے پی ٹی آئی والے مطالعہ کریں. یہ صرف 7 سال یہ اور چھوٹے چھوٹے 2 سال اور 4 سال، یعنی کہ 4 اور 4 8 اور 7 15، یہ 15واں سال ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کا. سندھ میں زیادہ حکومت پیپلز پارٹی کی نہیں رہی بھائی. سندھ میں زیادہ حکومت ان لوگوں کی رہی ہے جو ضیاء کے اور پرویز مشرف کے حامی تھے. ہمیں تو سندھ ایک ماڈل ملنا چاہیے تھا. ہمارے پاس تو اتنے فنڈ بھی نہیں ہیں، اور 2010 تک بھی ہمارے پاس یہ فنڈ نہیں تھے. تو پہلے تو آپ تھوڑی سی تاریخ درست کر لیں. بھٹو صاحب کی بھی جو گورنمنٹ تھی وہ 5 سال نہیں چلی، 4 سال ہٹ گئی تھی. اس کے بعد پیپلز پارٹی کی 2 سال کی 2 فریجائل گورنمنٹ آئی تھی. پھر یہ اب ہے تو الحمدللہ آپ ذرا آ کے دیکھیں. لیکن میں اگر قطع کلامی کروں گا شعلہ صاحب، میں معذرت چاہتا ہوں، آپ کی جو یہ بات ہے نا زندہ لاشیں اور میری ہمت جواب دے جاتی سن کے زبانی کی وجہ سے پیچھے پڑے. اچھا پنجاب، اچھا شعلہ صاحب ایک جواب آپ سے میں صرف تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہتا ہوں چیزوں کو، کہ جب بھی یہ پی ٹی آئی، کیونکہ ظاہر ہے میں تو ان کی مخالفت بھی کرتا ہوں ہر جگہ پہ جہاں پہ ان کی غلطی ہوتی ہے. جب بھی پی ٹی آئی کی بات ہوتی ہے تو آپ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے پشاور میں کیا کیا، اور یہ بھول جاتے ہیں کہ صرف ان کے اقتدار کو 2.5 سال ہوئے ہیں. ابھی 2.5 سال میں آپ ان سے یہ وہ توقع کر رہے ہیں جو آپ 35 سال میں یا 45 سال میں نہیں کر سکتے. تو جب بھی دلیل دیتے ہیں تو آپ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو پوری حکومت نہیں ملی، اور لیکن جب ان کی طرف دیکھتے ہیں تو آپ یہ بھول جاتے ہیں کہ ان کو صرف 2.5 سال ہوئے ہیں ابھی. تو ان کو بھی یہ مارجن دیا کریں نا 2.5 سال کا. آپ اپنے تو 45 سال کا مارجن بھی نہیں لیتے ہیں ہمیشہ، اور ان کو 2.5 سال کا مارجن نہیں دیتے آپ. میں ایک بات کہنا چاہ رہی ہوں، 38 سال تو ہماری پارٹی کو بنے ہوئے ہیں، 45 سال پتہ نہیں کہاں سے کاؤنٹ ہو رہے ہیں. آپ ذرا دیکھ لیجئے گا، آپ کی جماعت کو 45 سال ہو گئے. ایک منٹ میری بات تو پوری ہونے دیں، صبر تو کریں. ایک ویژن سامنے آتا ہے. مجھے بتائیں 350 ڈیم بنانے کی بات کیسے کی، اور مجھے بتائیں 1 ارب درخت نہیں. وہ ان کو تو 2.5 سال ہو گئے نا جی. ان کو اگر آپ اب ایسے ہی کہتے ہیں کہ ہمیں صرف 15 سال ہوئے ہیں، 2 سال کی ہمیں اقتدار ملا، تو ان کو تو 2.5 سال ہوئے ہیں نا. ان کو غلطیاں کرنے دیں ابھی، ان سے یہ تو ابھی بچے ہیں 2.5 سال کے. تو ان کو آپ یہ چاہتے ہیں کہ وہ سب پرفارم کریں، یہ جو آپ پچھلے 38 سال میں، 30 سال میں، 15 سال میں، 10 سال میں نہیں کر سکتے. تو ان کو 2.5 سال کا مارجن دے نا، ان کا حق ہے. یہ کہہ نہیں رہی، آپ میرے منہ میں اپنی بات رکھ رہے ہیں. میں یہ کہہ نہیں رہی، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ بے شک 2 مہینے ہو، ویژن تو پتہ چلے نا. 688 ریپ کیس ہو گئے، نام تحریک انصاف ہے، آج تک عورتوں کا پتہ نہیں چل رہا کہ کس کو ہوئے کیا ہوئے. ٹی وی رپورٹ کر رہا ہے، میں نہیں کر رہی. 80 عورتیں قتل ہوئی ہیں، ان کی ایف آئی آر تک صحیح سے درج نہیں ہوئی، تو ان پہ پروسیکیوشن کیا ہوگی. تو میرا یہ کہنا ہے ویژن نہیں نظر. یہ آپ کہاں کی فگر دے رہی ہیں؟ خیبر پختونخوا. میں کے پی کے کی بات کر رہی ہوں. 688 مرڈر ویمن ریپ کیس ہیں، اور یہ ٹی وی نے دیے، اور ان کی کوئی سنوائی نہیں ہو رہی ہے. اور 80 عورتوں کا جو قتل ہے ان کی کوئی سنوائی نہیں ہو رہی ہے. اتنے لوگ تو گھر میں ہفتے میں مرتے رہے شعلہ صاحب. مجھے بتائیں اتنے لوگ جتنے وہ پورے صوبے کی بات کر رہی ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ دیکھیں جب دوسروں پہ اعتراض کرنے سے آپ کے اپنے جرائم یا اپنی غلطیاں کم نہیں ہوتی. یہ ذہن میں رکھے. خیبر پختونخوا میں بہت فالٹ ہیں، اور ان کی جو ایکسپیکٹیشن تھی وہ بہت زیادہ ہائی تھی، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن آپ لوگ پرانی جماعتیں ہیں، میرا خیال ہے آپ کو پی ٹی آئی کے ساتھ کمپیئر نہیں کرنا چاہیے. ان سے اگر آپ توقع کریں کہ 2.5 سال میں یہ وہاں پہ دودھ کی نہریں بہا دیں گے تو یہ غلطی ہوگی. پنجاب کی جہاں تک بات ہے، راجہ پرویز اشرف کا جو رینٹل پاور پروجیکٹ ہے، اس پہ پی ایم ایل این جو ہے شارٹ ٹرم آئی پی پی کر کے اس کا نام کر کے کام کر رہی ہے. اس کو یہ بیٹھے ہوئے پوچھا کوئی بات نہیں. میں ساجد صاحب کی طرف چلتا ہوں. ذیشان صاحب صرف ایک جملہ میں کہوں گا. شعلہ بہن آپ فکر نہ کریں، آپ 6 مہینے ٹھہر جائیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی آدھی کیبنٹ نے ویسے ہی اندر ہو جانا. آپ فکر نہ کریں. ساجد صاحب کی طرف آتا ہوں میں. آپ فکر نہ کریں، ان کے ماشاءاللہ ان کے کارنامے سنہری حروف سے پاکستان کی تاریخ کے اندر لکھے جائیں گے. آپ فکر نہ کریں.
آپ کے لیڈر سے لے کر نیچے تک اتنے سنہری حروف سے لکھے جائیں گے کہ آنے والے بچے ہمارے پڑھیں گے اور کانوں کے ہاتھ لگائیں گے کہ پاکستان کے اوپر اس طرح کے حکمران بھی آئے تھے جنہوں نے یہ ہمارے ساتھ کیا تھا. ہماری پارٹی کو سنہری حروف میں لکھا جاتا ہے. آپ نے ہمیشہ قبروں کا رونا رو کے اس پاکستانی قوم کو لوٹا ہے اور یہی آپ کا وتیرہ ہے. آپ نے ہمیشہ سے یہی کیا اور یہی آپ نے کرنا ہے. اس کے علاوہ آپ کو کچھ نہیں آتا. آپ نے ہمیشہ قبروں کے اوپر رو کے اپنے چولہے جلا رہے ہیں. غریب آدمی بھوکا مر رہا تھا پہلے بھی, اب بھی مر رہا ہے, اور آپ کی کارستانیوں کی وجہ سے آج پاکستان اس نتیجے پر پہنچا. کوئی بات نہیں, کہہ رہی ہوں کراچی کو انا للہ و انا الیہ کر لیں آپ. ٹھیک ہے ساجد صاحب آپ کی طرف آتا ہوں میں. ساجد صاحب یہ بتائے گا, کوئی بات نہیں, ٹھیک ہے شعلہ صاحب, ساجد صاحب آپ کی طرف آ رہا ہوں میں کہ رینجرز آپریشن کا فائدہ جاوید چودھری صاحب تجزیہ کر رہے تھے, اس کا فائدہ ان کا کہنا تھا کہ سب سے زیادہ آپ کی جماعت کو ہوا ہے. جو دو ونگز کہے جاتے ہیں MQM کے اندر وہ ایک تو ڈفرینشیٹ ہو گئے اور اس کا فائدہ سیاسی جو آپ لوگوں کے اندر ونگ موجود ہے یا جو عناصر موجود ہیں ان کو ہوا. کیا اتفاق کریں گے اس سے آپ؟ دیکھیں, اس آپریشن کا اور MQM کا ون کرنا دو الگ الگ چیزیں ہیں. یہ جو آپریشن ہو رہا تھا اس کی حمایت بھی MQM نے کی تھی اور اس سے پہلے بھی MQM کے خلاف اعتراضات بھی سب سے زیادہ MQM کے بعد میں آئے تھے. دونوں ہی آپریشن کی حمایت MQM نے اس کی حمایت کی تھی. اچھا, اب اگر پرفارمنس, اب MQM جیتتی کیوں ہیں؟ آپ ہر مرتبہ کوئی نہ کوئی MQM پہ چارج لگا دیا تھا. مثال کے طور پر ابھی آپ نے کہا کہ آپریشن کا فائدہ ہے MQM کو. جب قوموں کو ماریں گے تو قومیں روڈوں پر بھی آتی ہیں, قومیں باہر بھی آتی ہیں. جو بلٹ کا جواب بلٹ سے دیتی ہیں, کچھ قومیں ایسی ہوتی ہیں جو بیلٹ سے جواب دیتی ہیں. اس کے علاوہ میں آگے جا رہا ہوں. اچھا, اس کے علاوہ دیکھیں MQM جو جیتتی ہے بار بار اور MQM اپنی جگہ آج تک قائم ہے. مثال کے طور پر MQM کو بنے ہوئے 37-38 سال ہو چکے ہیں. MQM کے MNAs کی تعداد میں, MPs کی تعداد میں, سینیٹر کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے. MQM کے ووٹ بینک میں اضافہ ہوا ہے. اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ جو ہے کراچی کے لوگ باشعور پڑھے لکھے لوگ ہیں اور اس کی بنیادی وجہ پرفارمنس ہے. MQM نے جو لوگوں کو پرفارم کر کے دیا ہے اس کی بنیاد پر MQM پر بار بار MQM الیکشن میں آتی ہے اور اس کو لوگ بات کرتے ہیں اس پر اور اس کو ووٹ دیتے ہیں. مثال کے طور پر اب PTI کی اگر پرفارمنس کی میں بات کروں تو بنی گالہ سے عمران خان صاحب بلدیات الیکشن ہار گئے. منصورہ سے جماعت اسلامی کیا کہتے ہیں الیکشن ہار گئی ہے. بالکل اس طرح آج بھی ان کے ایک رہنما نعیم الرحمان صاحب جماعت اسلامی کے, انہوں نے بڑے بڑے دعوے ضرور کیے اس الیکشن کے دوران کہ ہمارا کراچی, تمہارا کراچی. پرفارمنس کی بنیاد وقت ختم ہو گیا. اس ٹرانسلیشن میں اپنے مہمانوں کا شکریہ ادا کروں گا. ساجد صاحب وقت ختم ہو گیا. ناظرین آپ نے گفتگو سنی. صاحبہ ساجد احمد صاحب, میاں اسلم اقبال صاحب, میاں جاوید لطیف صاحب اور جاوید چودھری صاحب, آپ کا شکریہ. ناظرین ایکسپریس نیوز کی اس ٹرانسمیشن سے اب تک کے لیے اتنا ہی. کچھ دیر میں حاضر ہوتے ہیں ہیڈ لائنز کے ساتھ.